अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है शहला नूरीन और आज हम बात करेंगे कि इंतकाल करवाने का तरीक़ाकार क्या है। अगर आप अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर पे या पटवारी तहसीलदार के पास कोई भी बेज़ुबानी इंतकाल करवाने जा रहे हैं, वो चाहे बै का इंतकाल है, चाहे हिबा का इंतकाल है या तबादला का इंतकाल है, कौन कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो आपने साथ लेके जाने हैं और किन चीज़ों को आपने जाने से पहले वेरीफ़ाई कर लेना है ताकि आपको इंतकाल करवाते हुए किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। और अगर आप रजिस्ट्री भी करवाना चाह रहे हैं तो उसका भी इनिशियल प्रोसेस यही होगा, यही आपने वेरिफिकेशंस करनी हैं और आपने अपनी बै की फ़र्द हासिल करनी है। तो जाने से पहले जब भी आपका प्लान हो कि आप इंतकाल करवाना चाह रहे हैं, तो कोई भी एक शख्स बाया या मुश्तरी की जानिब से एक दिन पहले अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर को विज़िट कर ले ताकि रिकॉर्ड की वेरिफिकेशन हो सके और इंतकाल करवाते हुए किसी किस्म के मसले का सामना ना करना पड़े। जब आप अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर पे जाएँ, तो आपने 3 चीज़ों को लाज़मी चेक कर लेना है इंतकाल करवाने से पहले। सबसे पहला है आरएन का इंतकाल। बाज़ दफ़ा होता ऐसे है, लोग पुराने मालिक होते हैं, प्रैक्टिस में ये चीज़ देखने में आई है कि लोग पुराने मालिक होते हैं, कोई 10 साल पहले, कोई 15 साल पहले बैंक से लोन लिया और वो आपने पे भी कर दिया, डॉक्यूमेंट्स आपके पास मौजूद हैं, घर पे मौजूद हैं, आपके पास हैं, लेकिन आपने जाके अपना फ़खुर ऐन का इंतकाल नहीं करवाया। यानी कि आपके रकबे में अब भी आरएन आ रहा है, बैंक का प्लज आ रहा है और जब आप इंतकाल करवाने जाएँगे, तो सबसे पहले जो आपको बताया जाएगा कि आपका रकबा तो प्लज है, आप तो रकबा अपना बै कर ही नहीं सकते या हिबा कर ही नहीं सकते, तो जब तक प्लज नहीं हटेगा, इंतकाल दर्ज नहीं किया जा सकता। तो आपने सबसे पहले चेक कर लेना है कि बाया ने कोई लोन तो नहीं लिया था, उसके रकबे पे कोई आरएन तो नहीं आ रहा। आपने बाया से उसके बैंक प्लज जो रकबा है, उसका जो मॉर्टगेज है, उसकी आपने बाया से तस्दीक कर लेनी है और अगर बाया ने अपना वो जो लोन था वो बैंक को अदा कर दिया है और उसके पास बैंक की तरफ से रकबा रिलीज़ करने का जो वो डॉक्यूमेंट है जिसको एनओसी भी कहते हैं, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, अगर तो उसके पास मौजूद है, तो बाया से आपने कहना है कि जब वो इंतकाल का इंदराज करवाने आए, वो डॉक्यूमेंट साथ लेते आएँ ताकि पहले रकबा जो है वो बैंक बार से जो उसकी मॉर्टगेज है उससे रिलीज़ करवाया जाएगा, उसका फ़खुरैन का इंतकाल होगा, उसके बाद उसका बै हिबा या तबादला का इंतकाल दर्ज होगा। मॉर्टगेज के बाद जो नेक्स्ट लोगों को सबसे ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है, वो है स्टे ऑर्डर, हुक्म इम्तनाई। जब भी कोई बंदा सेंटर पे ट्रांज़ैक्शन करवाने आता है, तो उसे आके पता चलता है कि उसके रकबे पे तो स्टे लगा हुआ है। अब स्टे बाज़ दफ़ा तक़सीम का स्टे होता है और किसी भी जॉइंट ओनर ने हो सकता है कि प्रॉपर्टी की तक़सीम के लिए स्टे ऑर्डर जारी करवाया हो या फिर ये भी हो सकता है कि उस बाया की, उस सेलर की कोई लिटिगेशन थी और मेबी वो बहुत पुरानी हो, 2, 4, 5, 10 साल या मेबी इससे भी ज़्यादा, और वो समझ रहा हो कि उसने अपना जो स्टे ऑर्डर है, जो सिस्टम में, जो कंप्यूटर में उसका इंदराज था, वो शायद खुद ब खुद ख़त्म हो गया होगा या उसको शायद ये हो कि उसने ख़त्म करवा भी दिया हो, लेकिन अभी भी अगर उसके रिकॉर्ड पे उस स्टे ऑर्डर जो है वो मौजूद है, तो आप इसकी भी बाया से तस्दीक करेंगे कि क्या आपकी कोई लिटिगेशन चल रही है, कोई अदालत में केस चल रहा है। अगर तो केस चल रहा है, मौजूद है और स्टे ऑर्डर मौजूद है, तो उस सूरत में इंतकाल नहीं करवाया जा सकता। लेकिन अगर बाया इस बात की तस्दीक करता है कि वो जो भी केस था, जिस हवाले से था, स्टे था या कोई अदर मैटर था सिविल कोर्ट में, वो ख़त्म हो चुका है और स्टे ऑर्डर भी कोर्ट की तरफ से ख़त्म हो चुका है, तो फिर आपने बाया से ये कहना है कि जब वो इंतकाल करवाने आए, तो उस ऑर्डर की मुसद्दका कॉपी, अटेस्टेड कॉपी साथ लेके आएँ। क्योंकि आपका जो स्टे आ रहा है सिस्टम में, पहले वो मनसूख होगा, सिस्टम से रिलीज़ किया जाएगा, उसके बाद आपका इंतकाल दर्ज किया जाएगा। स्टे ऑर्डर या आरएन के इंतकाल की मौजूदगी में आपका किसी किस्म का कोई भी इंतकाल या फ़र्द जारी नहीं की जाएगी। तीसरा अहम पॉइंट जो सबसे ज़्यादा साइलिन की परेशानी का बायस बनता है, जब भी वो इंतकाल करवाने या फ़र्द लेने सेंटर पे या पटवारी के पास जाते हैं, तो उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ता है, वो है नाम की गलती।
یعنی کہ آپ کا ریکارڈ میں نام غلط آ رہا ہے۔ نام غلط ہونے کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ جس انتقال سے آپ مالک بنے تھے، آپ سے مراد بایا جو رقبہ بیچنے والا ہے، کیونکہ یہ سارے پوائنٹ جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں یہ بایا کے پوائنٹ آف ویو سے کر رہے ہیں، کیونکہ رقبہ وہ سیل کر رہا ہے اور اس کے رقبہ کی ویریفیکیشن ہونا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بایا جس انتقال سے مالک بنا تھا، جس انتقال سے رقبہ اس کے نام لگا تھا، اس انتقال کا اندراج کرتے ہوئے سہماً اس کا نام غلط ہو گیا ہو۔ دوسری سچویشن یہ ہو سکتی ہے کہ انتقال کے بعد جب جمع بندی لکھی گئی ہو، لکھتے ہوئے بعض دفعہ نام سہماً غلط لکھا گیا ہو، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ جو بایا خود ہے، بعض دفعہ جو لے مین آپ اپنی عام ڈے ٹو ڈے لائف میں لوگ ڈیفرنٹ نیم سے کال کرتے ہیں، اور وہی نام جو پرانے بزرگ تھے یا پرانے لوگ تھے وہ بعض دفعہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو بچے کو ہم اس نام سے بلا رہے تھے۔ فار ایگزامپل کہ ایک کسی کا نام صالح محمد ہے، گاؤں کے کلچر میں یا عام سوشل لائف میں اس کو سالوں یا نواز محمد کو نوازا، یا اس طرح سے جو بگاڑ کے نام جو ہیں بولے جاتے تھے، اور وہی نام جو ہے ریونیو ریکارڈ میں ان کے جو ہے لکھوا دیے گئے بزرگوں کی طرف سے، اور وہ اب تک چلے آ رہے ہیں۔ آئی ڈی کارڈ میں تو نام ویریفیکیشن کے بعد اور پراپر جو ان کے نیم ہیں، ایکچوئل نام ہیں، وہی لکھوائے گئے۔ تو اب جو ہے بایا کا نام ہو سکتا ہے کہ ریونیو ریکارڈ میں سالوں آ رہا ہو اور ان کے آئی ڈی کارڈ پہ صالح محمد آ رہا ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ریونیو ریکارڈ میں فاطمہ آ رہا ہو اور آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ فاطمہ بی بی آ رہا ہو۔ تو نیم کی کوئی بھی چھوٹی موٹی جو مسٹیک ہے، آپ اپنا ریکارڈ پہلے ویریفائی کر لیں گے تو نام کی اس طرح کی غلطی اور پریشانی سے آپ انتقال کرواتے ہوئے بچ سکتے ہیں، اور آپ پہلے پروسیجر فالو کر کے اپنا نام اراضی ریکارڈ سینٹر پر درست کروا سکتے ہیں۔ نیم کریکشن کے لیے ہم الگ سے ایک سیپریٹ کمپلیٹ ویڈیو بنائیں گے کہ کن کن صورتوں میں آپ کس طرح سے اپنا نام درست کروا سکتے ہیں، اور جب بھی انتقال کروانے جانا ہے آپ نے ان 3 چیزوں کو پہلے ویریفائی کر لینا ہے، تاکہ آپ کو انتقال کرواتے ہوئے جب آپ فیملی کو یا باقی لوگوں کو آپ اراضی ریکارڈ سینٹر پر یا پٹواری کے پاس لے کے جائیں تو آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے یا انتظار نہ کرنا پڑے۔ یہ چیزیں آپ نے ویریفائی کر لی ہیں، آپ نے دیکھ لیا کہ جو بایا ہے اس کے رقبے پہ کوئی جو ہے حکم امتناعی نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی بینک کا لون نہیں ہے، اور نہ ہی اس کا جو ہے نام غلط ہے، اس کا نام بالکل آئی ڈی کارڈ کے مطابق، اور نام کے ساتھ آئی ڈی کارڈ نمبر موسٹ امپورٹنٹ۔ بعض دفعہ لوگوں کے جو ہے آئی ڈی کارڈ نمبر غلط ہو جاتے ہیں، تو آئی ڈی کارڈ نمبر کو بھی آپ نے ویریفائی کر لینا ہے، اور اگر اس کا نام اور آئی ڈی کارڈ نمبر درست ہے تو اس کے بعد آپ نے اپنا انتقال کروانے کا پلان کرنا ہے۔ جس دن آپ انتقال کروانے جائیں گے اس دن آپ کو بایا، مشتری، اگر ہبہ کروا رہے ہیں تو واہب اور مقبول ہے، اگر تبادلہ کروا رہے ہیں دونوں لینے اور دینے والے، تبادلہ کروانے والے، اور اس کے ساتھ 2 گواہ، ایک نمبردار اور ایک پتیدار، اور اگر نمبردار اویلیبل نہیں ہے، کیونکہ یہ سائلین کا ہمیشہ سے جو ہے، کیونکہ نمبرداری سسٹم اب اس طرح سے ریوائیو نہیں ہو رہا، تو اکثر سائلین کو جو ہے نمبردار کو لانے میں مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ جی یا تو ہمارا نمبردار ہے نہیں، یا پھر اولڈ ایج ہے جو آ نہیں سکتا۔ تو اس صورت میں آپ 2 پتیدار جو ہیں وہ ساتھ لے کے جائیں گے ایز اے وٹنس، اور سب سے امپورٹنٹ سب لوگوں کے اوریجنل آئی ڈی کارڈ ان کے پاس ہونے چاہیے۔ آپ نے آئی ڈی کارڈ مس نہیں کرنا، اوریجنل آئی ڈی کارڈ نادرا سے جاری شدہ وہ ساتھ لے کے جانا بہت ضروری ہے۔ یہ سارے ڈاکومنٹس اور جو لوگ ہیں ان کو ساتھ لے کے آپ اراضی ریکارڈ سینٹر پر جائیں گے۔ یہ وہ ڈاکومنٹس ہیں، جب بھی آپ انتقال کروانے جائیں آپ نے ان کو پہلے ویریفائی کر لینا ہے، اور جو ڈاکومنٹس اوریجنل ہیں آئی ڈی کارڈ وغیرہ وہ آپ نے ساتھ لے کے جانے ہیں، تاکہ جو انتقال کروانے کا جو پروسیس ہے وہ سموتھ طریقے سے آپ کروا سکیں۔ یہ انتقال کروانے جانے سے پہلے کا پروسیس تھا جس کو ہم نے تفصیل سے ڈسکس کیا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اراضی ریکارڈ سینٹر پر جا کر آپ کس طرح سے سٹیپ بائی سٹیپ اپنا انتقال درج کروا سکتے ہیں، تاکہ آپ کو کسی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ تو ہماری یہ ویڈیو لمبی ہو رہی تھی، اس ویڈیو کو ہم نے 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کر دیا ہے۔ یہ سینٹر پر جانے سے پہلے کا پروسیس ہے، سینٹر پر جا کر آپ کو کیا پروسیس فالو کرنا پڑے گا وہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔